بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے آپ کا؟ سب ٹھیک ٹھاک ہے؟ آج میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ آج ہم اس ویڈیو میں سیکھیں گے مسجد میں داخل ہونے کی دعا۔ اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ ترجمہ: اے اللہ، میرے لیے رحمت کے دروازے کھول دے۔